سبحان اللہ سبحان اللہ یا علی یا علی. اچھا بسم اللہ میں نہ کرا بسم اللہ کرا. یا علی یا علی یہ دل جو دھڑ رہا ہے نظر سند پورب تو جو اے دل دھڑک دھڑک کیا تھا کیا ہے ساتھ چامنا صدا کہہ رہا ہے یہ دل جو بسم اللہ کر بابا میں نو کر یہ دل جو دھڑک کر صدا کہہ رہا نیاز حسین لطف گھرنے صدا کر رہا ہے سنا کر رہا ہے وفا کر رہا ہے نیاز حسین اگلی سطر پور پر توجہ صدا بندے آتے ہیں اسا بڑے عبادت گزار ہیں اسا پانچ وقت نمازی ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ یا علی یا علی. اچھا بسم اللہ میں نہ کرا بسم اللہ کرا. یا علی یا علی یہ دل جو دھڑک کر اچھا اچھا بسم اللہ میں نو کرا سائیں میں لکھا کروڑا دفعہ پڑھا سا بسم اللہ میں نو کرا یہ دل جو دھڑک کر صدا کہہ رہا ہے بزرگ ہل مخلص عزدار ہل حکم کی تنے کہ یہ مصرع ہی کافی ہے میں ایسے ہی لکھا کروڑا دفعہ پڑھا بسم اللہ کرا محبت
آئلے زندگی دراز ہونے. مولا سلامت رکھے سن وزیر و شالا ڈوئے حد بلند کر گنا رہے حیدری یہ دل جو دھڑک کر پچھلے عزدار دعا کرن دے بیٹھے ہو نا بابا بسم اللہ بھائی جان سلام اسی تھوڑی میارے سماج میں صدقے ونیا تھوڑے سن بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ سبحان اللہ لوہات بلند کر کے نہ رہے ہے یہ دل جو دھڑک کر صدا کر رہا مولا دی قسم ممبر حسین دکھنا قبر حسین دکھنا مولا دی قسم میں مطمئن ہوں یہ دعا گھرنے ہی جیڑی مات میاں صداروں کو مل گئی ہے سنا کر رہا ہے صدا کر رہا ہے وفا کر رہا ہے مسلح پہ کیا کر رہا ہے لانت خدا کر رہا ہے اگلی سطر پر پر توجہ محنت کر آیا صدا کہہ رہا نبی کے چہرے پہ لعنت ہے کرتا بابا مسلمان بھی ہے نمازاں بھی پڑھ دے حج ادا بھی کریں دے زکاتاں بھی دیں دے لیکن اللہ دے نبی انبیاء دا سلطان ہوندے تے لعنت کریں دے یہ جیاں کیڑا بندے یہ جیاں کیڑا بندے سر چوہل والے تو بعد وزن کرنا میں پیا دا نبی ہوئے کیا چہرے پہ لعنت ہے کرتا نبی ان کے چہرے پہ لعنت ہے کرتا کہ جو فاطمہ کو خفا کر رہا ہے بسم اللہ کرم بسم اللہ کرم زندگی دراز ہونے نہیں بھائی نہیں جتھا میں زور لے کھڑا کم از کم اتھوں دات رہے ہو نا بسم اللہ بسم اللہ مولا دے مخلص یا علی یا علی یہ دل جو دھڑک کر صدا بسم اللہ